بسم الله الرحمن الرحيم. روزمرہ زندگی سے مسائل لے کر قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے آسان حل تجویز کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں آج آپ لوگوں کے لیے کسی سے بھی بات منوانے کا وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. بہت سے ایسے موقع اور ایسی جگہیں ہوتی ہیں جہاں آپ نے اپنی بات منوانی ہوتی ہے جو کہ جائز بھی ہوتی ہے، لیکن سامنے والا آدمی اتنا سخت اتنا اکڑو ہوتا ہے کہ آپ ڈر کر اس سے بات بھی نہیں کر سکتے اور آپ اپنی بات بھی منوانا چاہتے ہیں، چاہے وہ بیوی ہو یا شوہر ہو یا آپ کا حاکم ہو یا کوئی بھی افسر ہو، چاہے وہ کوئی بھی گھریلو بات ہو یا باہر کہیں اپنے دوستوں میں ہو. یہ اپنی جائز بات منوانی ہو تو یہ عمل کر کے دیکھ لیں. انشاءاللہ یہ عمل کرتے ہی آپ جب بھی اس آدمی سے بات کریں گے وہ آپ کی ہر بات سنے گا اور مانے گا بھی. اور ایک بات اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ بات جائز ہو اور ناجائز بات منوانے والا اپنے نقصان کا خود ذمہ دار ہوگا. یہ عمل انتہائی آسان ہے. آپ نے جس سے بھی کوئی بات منوانی ہے اس سے بات کرنے سے پہلے آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور بعد میں سورۃ الرحمن کی آیت ہے، اس آیت کو آپ نے 1 بار پڑھ کے اس آدمی سے بات کرنی ہے. وہ آیت یہ ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. آپ نے جب یہ عمل کر لینا ہے تو آپ نے صرف اس آدمی سے بات کرنی ہے، آپ نے کسی اور آدمی سے کوئی بات نہیں کرنی. یہ آزمایا ہوا عمل ہے، آپ ایک بار ضرور آزما کر دیکھیں، انشاءاللہ آپ حیران رہ جائیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.